वेलकम बैक टू जेके बोस फाउंडेशन क्लासेस। मेरा नाम है ताहिर और आज हम डिस्कस करेंगे क्लास 9 कश्मीरी का चैप्टर नंबर 10 यह नाव एंड ही इज आउट। तो चैप्टर स्टार्ट करने से पहले आपको बता दें कि इससे पहले के जो सारे चैप्टर हैं वो आप जाकर हमारी प्लेलिस्ट में देख सकते हैं, और अगर आप पहली बार चैनल को विजिट कर रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके जाएं और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हम जब भी कोई नई अपडेट लाएं तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिले। और क्लास 9 उर्दू जो है ऑलरेडी चैनल पर अपलोड है, और क्लास 10 के लगभग 3 सब्जेक्ट्स जो हैं वो ऑलमोस्ट चल रहे हैं। 2 इंग्लिश और उर्दू कंप्लीट है, और साथ में मैथ्स जो है लगभग हम 3 चैप्टर्स तक पढ़ा चुके हैं। तो अगर आप 9th में इस चैनल को देख रहे हैं तो आप ये एक्सपेक्ट करें कि आपके 10th में पहुंचने तक हमने बहुत सारे चैप्टर्स या बहुत सारे अपडेट्स जो है 10th क्लास के रिगार्डिंग वहाँ दे चुके कंप्लीट कर चुके होंगे हम वहाँ पे। तो आप सब्सक्राइब करके रखें ताकि हम नेक्स्ट ईयर में भी आपकी हेल्प करें। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के चैप्टर की, जिसका नाम है एंड ही इज आउट। एंड ही इज आउट एक्चुअली अगर हम लेसन के नाम की बात करें तो ये एक खाका है, कशिर पट जन वनोस खाक। एक्चुअल में क्या है, एंड ही इज आउट का मतलब होता है हाँ अब वो आउट हो गया, ठीक है। यानी कि अपील जब बॉलर कोई विकेट लेता है या हम किसी को बोल्ड करते हैं वी से दैट एंड ही इज आउट, ठीक है। लेकिन यहाँ इस कहानी में एक ग्रेट मैसेज जो है वो हमें दिया जा रहा है कि हमें हमेशा से खेल के मैदान को खेल में ही, या कोई भी खेल है उसे खेल के मैदान में ही खेलना चाहिए। अस पजन कह चीज या कह एक्टिविटी उस मैदानस मज या कुन प्रॉपर जाय करना, अस पजन तुम एक्टिविटी कुन जाय रोडस पे या कुन जाय महलस मज या गली मज करनी यम सहित सन अंद पक रोजन वल लुक या अंद पक रोजन वल यम हमसाय ते आसन या वत पकवन यम मुसाफिर आसन तुमन वत जख तो इजा। तो बेसिकली एक मैसेज भी है, बहुत बड़ी मैसेज है इस चैप्टर के अंदर। चलिए आप बात करते हैं इस चैप्टर की, एंड ही इज आउट, ठीक है। तो बेसिकली अगर हम बात करें एंड ही इज आउट, ये एक खाका है। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि एक्चुअल में खाका किसे कहते हैं और इसका क्या इंपॉर्टेंस है खाका का, ठीक है। तो पहले हम ये देख लेते हैं। खाक छु तथ मजमूनस वनान यथ मज लोतवाय जमलन मज कुन वाक़ुक हूबहू नकल पेश करने यवान छ। खाका एक ऐसा नसर है या इसे हम कहते हैं जहां पे एक स्केच खींचा जाता है या एक क्लियर पिक्चर जो है माइंड में क्रिएट की जाती है किसी भी कहानी की, और मंजर कुशाई की जाती है। यानी कि पज पढ़न सो ग्राउंडस मज या बेसिकली एक ऐसी पिक्चर जो है इट्स अ टाइप ऑफ पिक्चर बेसिकली क्रिएटेड एक माइंड में, ताकि उस वनन वोल आसान या ये खाक बोजन वोल आसान तमिस गस कंप्लीट पिक्चर ये माइंडस मज कि बराबर यथ पट आसे ये गसान या कह एक्टिविटी कित पट गसान। तो वो सारी चीजें जो है इंपॉर्टेंट है एक खाके के अंदर, ठीक है। ये बाउस तरीक ऐसे सनफ वारियानक, यानी कि ये जो बयान करने का तरीका है ऐसे के बिल्कुल करीब है। अम्मपुस ऐसे सनफ बहरहाल खाक निश मुख्तलिफ। तो ऐसे मज लिखर वाकत पनुन तजुर्बा नवित पेश करान, ये जन खाकस मज वाकुक सुद बयान दिलचस्प जबान मज करने यवान छ। अब नसर में अगर हम देखें कोई भी लिखने वाला जो होता है आथर होता है वो अपने तजुर्बे बयान करके पेश कर देता है, लेकिन खाके में क्या होता है अगर यहाँ पे हम देखें अतमज सुद बयान दिलचस्प, यानी कि साथ में एक्सट्रैक्ट आपको पूरा समझाया जाएगा कि कहानी में एक्चुअल में क्या हो रहा है। गिंदुन द्रोकन शुरन हुन फितरत तो खसलत, ठीक छ। तो पत्मो वरियो पे लोग कशीर मज क्रिकेट गिंदना सख चले जाओ, और आज भी बहुत ज्यादा है, ठीक छ। आबादी हुरन से आय ज्यादा को ज्यादा मकान तमीर करने, गिंदन वल गई ज्यादा तो ज्यादा गिंदन बाबत माठ तो मैदान मोकले। तो एक्चुअली क्या हुआ कि जब आबादी बढ़ गई तो जो भी खुले फील्ड्स थे जहां लोग पहले जाके खेला करते थे तथ मजा लोग वो मकान बनाना,
تو یمن سٹوڈنٹن یا یمن گندن والن یمن شرین روز نہ جائے کن تہ جائے گندہن یم آرام سان. تو یہ گئی بیسک اس کا ریزن تھا آبادی بڑھان دہ کھت دہ تو مکان یوان بناونے یا تم جائے یمن لوگ گندان گندان مودان یل تو آج تمن جائن مکان کالونی یا نئی نئی چیز یوان بناونے تو یم گندنچ جائے یا مودان تم مکلے بیسکلی تو لوگ لگ وہ وطن پہ یم چیز کرنے ٹھیک. تو اوے ون شر آنگنن تو کوچن مز بلکہ سڑکہ پہ کرکٹ گندان. سڑکن پہ گندن ناکار عادت وت پکوین تو ہمسائن ایزا واتان حادثہ بیچ حادثہ تہ گسان. تو ہمیں چاہیے کہ ان چیزوں سے اوائڈ کریں. تو یہ تھا ایک اسمال سا انٹروڈکشن کہ خاک کیا آسان بیسکلی ٹھیک ہے. چلیے اب شروعات کرتے ہیں. اینڈ ہی از آؤٹ لیسن یوز امچ کرو ریڈنگ. اینڈ ہی از آؤٹ بالرس ژج کنی کرک نیرت. اینڈ ہی از آؤٹ یعنی کہ یم سات بالر بال تراوان کھانا بیاکھ لڑکہ رٹان کیچ یہ ونان کہ اینڈ ہی از آؤٹ یعنی کہ یہ ہسا گو آؤٹ اس بالر آسان اس بال ترائے تو امس ہسا ژج یہ کنی کرک نیرت. اس کی آواز نکلی اور اس نے کہا کہ یہ ہسا گو آؤٹ. کرکٹ شوقین پنہ ارمان ژور وکٹ تو بال بیٹ ہتھ آتھوار دہ مز سڑکے وت پکوین گاہے دچن تو گاہے کھور موڑ ژٹناوان. کہا جاتا ہے کہ جو بھی کرکٹ شوقین ہیں یم تہ کرکٹ وچھن ول یا کرکٹ گندن ول تم آتھوار دہ مز سڑکہ باغ وکٹ ژور ہتھ تو بی بیٹ ہتھ وت پکوین جو رستے سے چل رہے ہوتے ہیں تمن ونان گا ہے پھر سے دچھن ہے ہپر نیر سے یا گاڑین ونان اتھے پہ ہے ژٹ سا ہپر موڑ ہے یپر وکٹ لاجمز یا باقی چیز یم اکثر و بیشتر گژھان. گاہے موٹر کار آٹو تو سائیکل ہارن کر کھیل سٹاپ کرنے نصیحت کران تو گاہے اند پک روزن ول ہن آمد بسکین داریو کن کرک لائت پلیئرن میچ اند واتناونک صلاح دیوان. کہا جاتا ہے یم وت یس تہ پکان یم شر سڑکہ مز باغ گندان یس تہ اپر پکان آٹو وول یا سائیکل وول یا کھانا تہ سہ ہسا ونان کہ یہ ہسا کرو بند یا نصیحت دیوان بیٚیہِ کُنہِ جایہِ گِنٛدِو سڑکہِ منٛز باغ مہ گِنٛدو کِہیٖنۍ. تہٕ گاہے أنٛدۍ پٔکۍ روزن وٲلۍ یم مکانن منٛز تم بسکین تہ دِوان یمن پننیو داریو کن دروازو کن آلو کہ ہے ہسا ہے میچ ہسا کرو بند ٹھیک شیش پھٹن یا باقی چیز ایسے حالات ہوتے ہیں اس پر ونس میں. اب یہ جو کلیئر پکچر آپ کو حاکے میں دکھ رہی ہوگی نا وہ یہاں سے سٹارٹ ہوگی. دیکھو ہے ہتا یار دار ہا پھٹ شیش ات پہ کرک دان دور ہے یار یہ کرو کرکٹ وکٹ بند دار ہا پھٹو شیش سمد کاک فریاد کران. یہ کس بچور فریاد کران یہ سمد کاک فریاد کران ٹھیک کہ ہسا کرکٹ کرو بند دار ہسا پھٹن شیش. بالغ شر نابالغ بچن ست اتواس کرت چوک بجائے چھک تراوان روزان. مگر یمن شرین یم ون ست یا کنس نصیحت ست کھانا تہ اثرا وسرا گژھان کہین تہ تم کنٹینیوس پن کھیل جاری تھوت گڑا چوک تو گڑا چھک تراوان. دپ پن محلہ پسن برہ کن کھجل زدی گژھان. ہمارا محلے کی بات ہے اور پچھن برہ کن کھجل زدی کیاز آتھوار تس جائے یا آتھوار سہ دہ اکثر و بیشتر لوگ نیران ہمسائی سند چکرس یا رشتہ دارن ہند چکرس گاڑی ہتھ یا باقی چیز تھوڑا بچن تہ کرناوان ریلیکس تو بیچ طور رشتہ دارن ہند تہ گژھان. تو ایسا ہی اکثر ہوتا ہے یم دہ پس تہ واریاہ زیادہ تو پسن تھی گژھان یہ شور یہ بکواس اس گلی مز لگت ام سۭتۍ چھِ گژھان سٲری پریشان. کس کس مانہ وچھ تو کانٹ کاکنین خاص پس. اب یہ کوئی آدمی ہے جس کا نام لیا گیا ہے ان کے پاس کوئی خاص مہمان اسی سنڈے کے دن ان کے گھر آئے ہوئے تھے. تہندس ڈائننگ ہالس مز کم چک چاو لنچ کران اور وہ ان کے ڈائننگ ہال میں بیٹھے ہوئے بڑے زبردست انداز میں لنچ کر رہے تھے. یکھن کم انمان ڈونگس من ژھٹ ماران. تو یہ یکھن جو ہوتی ہے بہت مشہور ڈش ہے ہماری کشمیر کا ٹھیک ہے. تو یہ اس ڈونگس مز یعنی کہ تحت پیالس مز یت مز یہ سرو کرنا تو یہ ہسا ژھٹ ماران یعنی کہ بہت زبردست دکھ رہی تھی. تام آو تمن دائر کن انز اور اسی دوران اچان تمن دائر کن انز وہ وچھو یہ انز کیا اوسمت
مزباگ ٹیبلس پٮ۪ٹھ قیام کٔرِتھ ترٛٲوتن یخنہِ ڈونگس منٛز شوٗبوُن تہٕ لوٗبوُن سُن سُنٛد ٹھوٗل. اتنی دیر میں کیا ہوتا ہے کہ ان کا جو یخن کا یہ برتن ہوتا ہے جس میں یخنی رکھی ہوتی ہے نیبر کن چھ دارِ منٛز بال تو یہ بال پیوان زن سُن سُن ٹھوٗل پیوان اتھ ڈونگس منٛز باگ. پسیو سوچ کانٹ کاکس چھ شاید جن ماتا. جو مہمان تھے انہوں نے سمجھا کہ شاید یُس یہ کانٹ کاک بچور چھ یمس چھ شاید جن ماتا تو ام ہسا این یم ڈونگس مز گوشتاب حاضر خدمت کور تو توے گو ات ڈونگس مز گوشتاب حاضر. ٹھیک کیاز سہ بال آئی دارِ کن تو پے کت مز یکھن بانس مز. یعنی یت کٲشِر پٲٹھۍ کرکٹ بال یتھ کٲشِر پٲٹھۍ کرکٹ بال ونان چھ یہ پے ات ڈونگس مز. صاحب ملکس گو پتم شاہ پت کن تو برہم گو تیلی یل تم اچ برہ کن ترٲوِتھ ات ناگہان بلائی پہ افسوس ظاہر کور. کہا جاتا ہے کہ جو صاحب مکان تھا گیس بےزتی پسند تھی پتم شاہ گوس پت کنی تو برہم آلریڈی برونٹھے یل تم یہ ناگہانی بلائی وچ ات ڈونگس مز ات پہ پن اظہار کور تو افسوس کورن. پلیئر صاحب لگ بن کن یم پلیئر آلریڈی بن کن بال ون دن یعنی کہ وہ نیچے سے آوازیں شروع کر لگے. جو پلیئرز تھے جن کی بال ان کے گھر میں آ کے لگی تھی تو وہ اصل آج نیبر کن کت کرنے تو کریکنا تلنے سڑکیں پہ فریاد کران حال چھا کانٛہہ سون حوصلہ افزائی کرن وول ہے کوئی جو ہماری حوصلہ افزائی کرے گا. 3 منٹن اندر اندر کرن بال اس حوال یعنی کہ 3 منٹن اندر اندر کریو بال اس حوال نت ویس شیش دارین کن رود. یعنی کہ نہیں تو ابھی ہم آپ کی کھڑکیوں کے پتھروں سے سب کچھ توڑ کے رکھ دیں گے. کٹ کاکن تھو پانس یزت موک غنیمت زینت کڑن رومال چند مز یکن ڈونگ مز ہنا سنیامس بال کرن حشم ہتس شر فوجس حوال. یعنی کہ جلدی جلدی تو شرارت سان ام کڑ رومال دج ات مز تجن یہ بال کہ رس لڑامت تو کرن یہ شرین حوال. بالغ شروع کرک عید تو لگ تماش وچن والن ہندس ژر پپس کن کان دن. تو اب جو یہ لڑکے کھیل رہے تھے وہ اب تماشگیروں کی تاڑیوں کی آوازوں کی گنگراہٹ کو سننے لگے. تماش بینو اس کستام کستام مزورس ریڑ اغوا کرمت. یہ جو تماش بینو تھے جو تماشا دیکھنے والے انہوں نے کسی بیچارے مزدور کا ریڑا جو تھا وہ چرا رکھا تھا. تو تہ بہ ات ریڑس کھست سڑکہ بی طرف ایک دہ کہ مصیبت زد میچک سام ہیوان. تو یم ہسا ات ریڑس پہ بہت وچان یہ آز دہک سنڈے دہک یہ مصیبت لد میچ. ریڑس پہ بہت شریف تو ذہین مٹ مام اوس قادر صٲب نے سفید شین ٹیپ دار لبہ پہ کرہنیو ژنیو ست سکور قلم بند کران. اتھ اوسمت اخ ہمساے تمس اوسمت ناو مٹ مام. یہ ہسا کن مکانس آسے نیبر کن کان اصل روغن کرت وائٹ کلر لب بنت یا ٹیپ اس کرت یعنی کہ پینٹ وغیرہ اس زبردست پٹھن کرت تو یہ ہسا ات پینٹو دیوار پہ ژنیو ست قلم بند کران سکور کم قیدہ رن بنائی. باسان یہ تجربہ کار رنگ ساز تہ ہیکہ یت پٲٹھۍ سفید لبہ پہ کرہنہ چھٹ سجائیت. یعنی کہ یہ اس طرح سے بڑی خطرناک کلاکاری سے یہ لکھ رہا تھا کہ جیسے کوئی پینٹر بہت اعلیٰ سجاوٹ کے ساتھ بھی نہ کر سکے. قادر صٲبن یام حال ڈیشت مٹ مامس اوبجیکشن ان تام لوگ مٹھن فادر قادر صٲبس اش ترکراونے. اب جو یہ مکان کا مالک تھا اس نے کیا کیا مٹ مامس کرن اوبجیکشن یہ مسا یہ کیسا چھ کران ہے دیوار ہسا کورت میون ہسا وولت ات. ٹھیک تو یہ ہسا چھس واپس ونان تام لوگ مٹھن فادر جو اس کا باپ ہوتا ہے سو چھ ونان امس ہے اش ترکراونے یعنی کہ اس کے ساتھ آنکھیں تیز لی. بڑت بولت لوگس فرماونے چون حس گھس راج باغ کن مکان بناو. یہ دپن ہے یت بناوس یت ہٹاوس مکان ژے بناوس کوت راج باغس کن مکان. سن پٹ گھس کنس ٹاٹ وہرٲوِتھ تھاون. ہمارے پاس دیوار کو کیا کرنا چاہیے اوپر سے ٹاٹ اکھ سیر دیوار تہ کھالن پتہ چھس تھاون ٹاٹ وہرٲوِتھ تاکہ ات
वाल न म्यून तहन قٲدِر صٲبن زون ز خلاف ورزی گٔے ناکام مٹھ مامن مول کرتن شر فوجس مے خلاف شر ین ٹیپ روز ٹیپ جائے ٹیپ چ جائے ٹھیک ہے. اب اس نے کیا کہا کہ اگر میں زیادہ کچھ آبجیکشن کروں گا یا زیادہ بن کرو سا بند تو یہ کرتن یمن شر فوجس کرتن مے خلاف تو شر ین ٹیپ روز ٹیپ چ جائے تو شوٹس بناون وکٹو ست پیپ پیپ گئی یعنی کہ پیس. ٹھیک تو یہ اب اپنی ہی جگہ ڈر گیا مکان مالک یہ ونا ہے متر تو یلے اگر مطلب اب انہوں نے بچوں کو اکسا دیا میرے خلاف تو سوری گئی ولٹ. نو بسکین در آسن سبب آسن دبب سبب وچن موش ز گو برس تور دیت اندر کن بہت. اب یہ یہاں پہ نیا بسنے تھا اور نیا بسنے آیا ہوا تھا تو اس کی وجہ سے زیادہ اس کی چلی نہیں تو وہ دروازے کو اندر سے بند کر کے جا کے اندر بیٹھ گیا. کرکٹ پلیئرن ہند میچ رود لنچ پتہ جاری. تو یہ کرکٹ پلیئر جو تھے ان کا میچ جو تھا لنچ کے بعد بھی جاری تھا. اچھا بیٹن ہیوت واش کڑن تو کرکٹ بال ہیوت خوش مش نچن. اب بہت لمبے لمبے کرکٹ شاٹ جو ہے وہ کھیلے جانے لگے ہر طرف سے. نچان نچان وٲژ احمد ڈرائیور سندس آنگنس مز بال. ٹھیک چھ تو اتھے پہ نژان نژان آئی بال. احمد ڈرائیور سے ات مز کردار اخ تو اس کے آنگن میں جا کے بال گر جاتی ہے. احمد صٲبن ایک فرزن کر بال یکدم ارست تمو تج تو بال تھو پانس نش پنن شن بائن یم زن لنچ ایس کران کرن کنی ویسل. اپنے 6 بھائیوں کو بلایا جو بھی اس کے ساتھ میں لنچ کر رہے تھے ان کو بلا کے کہا ساری گئے آنگنس مز یکدم حاضر. بیٹ تو وکٹ درائے نین آنگنس اندر سپود وپر بالہ ست انڈر انڈور فیملی میچ شروع. تو اتھے پٲٹھۍ کٔرٕکھ یِمو یُس بال ٲس نیٚبرٕ کِنۍ یِمو آنیکھ وِکٹہٕ وِکٹہٕ بیٹ ویٹ تہٕ لوگُکھ أنٛدرٕے پنسٕے آنٛگنس منٛز گنٛدُن. ٹھیٖک باونڈری نیبر بٲلِغ شُرٮ۪ن نیٖلان چٮ۪ن اتھن کٮ۪تھ پھیرن نکھن کٮ۪تھ رٲمٕژ بال ہندس حقس منٛز ناربٲزی کران. ٹھیک تو یم بٲلِغ شُرۍ یِم اتھ نیبرٕ کِنۍ ٲسۍ وہ لگاتار نیلان چپنے ٲسۍ تمن اتھن کٮ۪تھ. ٹھیک تو انہوں نے اپنے نیلان کی جو جسے ہم کہتے ہیں اپنے چپل وغیرہ ہاتھ میں لگائے تھے پھیرن ٲسِکھ نکھس پٮ۪ٹھ ترٲومٕتۍ. ٹھیک تو بالہِ ہندس حقس منٛز ناربٲزی ٲسۍ کران. ہماری بال واپس دو ہماری بال واپس دو جو ہم سے ٹکرائے گا کیا تامت ٲسۍ نعرٕ دِوان. احمد ڈرائیورو ہائے ہائے وغیر. ٹھیک تو اس طرح سے احمد ڈرائیور ہائے ہائے ٲسۍ أمِس خلاف نعرٕ دِوان. احمد صٲبن شُرۍ تہِ ماچھِ لۄکچہِ ماجہِ ہٕنٛدۍ. اب وہ بھی چھوٹی ماں کے تو تھے نہیں جوابی حملہ باپت سپے تیار. وہ بھی جوابی حملے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. تو فرس کلین ہند وکٹ گراؤنڈ مز نیبر کڑت لارے محل شرین پت. وہ بھی خطرناک جو فرس ڈنڈ اس لگ میں وکٹ آسمو آنگنس مز بنے تمو کجک تم اتھس مز دروڑے یمن پت. حضور محل فسادس برو گوڈ خاص ایٹ دا اینڈ یعنی کہ پورے محلے میں ایک بہت بڑا فتنہ جو ہے وہ کر دیا. اور لیک یور تھک اور کین یور سیر اور حتب یور مکز. تو بہرحال یہاں سے گالیاں وہاں سے لعنت کیا تامت گئی. زبردست لڑائی ان محل شرین تو احمد ڈرائیورن شرین. چھیکرس درا نتیج یعنی کہ ٲخرس درا نتیج زبرج ناتھس لوگ ڈاکٹری وانس زبردست رش. زبر ناتھ برونچ اسمت پنڈت یہ ٹھیک ہے تو اس کا جو ڈسپنسری کا دکان تھا تت ہسا گئے لوگ جمع واریاہ زیادہ. کیس گئی تم جمع کیس اڑ زخمی اڑین کلس لوگمت اڑین کیا تامت کس تام شرس نر زٹیپ کس تام 3 ٹیپ بیس نستے ہنز بین الگ یعنی کہ نستے کا ایک سائڈ ہی کاٹ کے الگ کر دیا تھا. ٹھیک تو کس تامت آئی 2 ٹیپ کس تامت آئی 3 ٹیپ اس لڑائی کی مز بڑ زبردست. الگ نینس ووٹک پیس الگ. ٹھیک نینس ووٹک پیس الگ. ٹھیک تو اس طرح سے بہت سارے ایک کریکٹر ہے یمس تہ اس لوگمت صحیح. غرض کہ برج ناتھس رود نا بنڈیج تو آئیڈینس کا حساب ہے. تو یہ جو برج ناتھ تھا اس کے پاس یعنی کہ بنڈیج ہی ختم ہو گئے. آئیڈین تو لوگ بھلایا. ٹھیک اخ ہفتہ میول پلیئرن پور ریسٹ. 1 ہفتہ پلیئرز کو ریسٹ ملا تو
खोट जत गमित, अब जो इनमें से खोटा हो चुके थे या यम खोट इस गमित प्लेयर आए नए सर होशस मज बिक आथवार तो बे आथवार गाश फुल थी गए अड़ फुल अरमान है बे सड़क पे जमा, तो ये फिर से जाके सड़क पे जमा हो जाता है। सामान्य जंगा आओ घरों मज नेबर करने, क्रिकेट बॉल बैट सोरी के नेबर करने, क्रिकेट बॉल बैट तो विकेट लज ऐलान करने, हे महल वालों कर तो दायर दरवाज बंद। ठीक है, तो इन्होंने कहा कि हे महल वालों कर तो दायर दरवाज बंद। तो इन्होंने फिर से वो चिल्लाना शुरू कर दिया जब लोगों ने देखा कि ये तो फिर से खेलने आएंगे। सो छुपाने ऐलान सपना की दायर दरवाज करियो बंद। हे वत पकवनो हरगा तो पान खरान छु तुहंदिस इस्तकबालस, अगर आपको अपना आप बुरा लग रहा है या खरान छु पान तिल बिहतो अति। ठीक, हे मोटर कार साइकिल तो ऑटो वालो पन्ने हयात चटू पाने दुचन कुन मोड़, अपनी हया अपनी इज्जत के साथ ही मोड़ जो है वो राइट से टर्न करो, यहां से नहीं आने का। ऐलान सपुद हस्ब दस्तूर शुरू, मैचेस अंदर आए नामदार काम कार अंजाम दिन। तो बहुत सारे खतरनाक खतरनाक कारनामे जो है मैच के अंदर अंजाम दिए गए। शाम 4 बजे आओ शीशो दायरन दरवाजन तो जख्मी गमतन कल खोपरन शुमार करने यानी कि गजरान। जब शाम होते ही थे 4 बजे आओ शीश दायरन दरवाजन तो जख्मी गमतन यमते तमन शुमार करने गिजरा है ऐसा सा गो ये नुकसान उस एम अनुमान गोमुत जे प्रत गरस मज उस एम मैचुक तस्कर चलान या जिक्र चलान, जद मुसीबतुक तबसुर चलान, यानी कि हर एक महल्ले में इस मैच का तबसरा जो था वो जारी था। और ओवर सठा शानदार शबीर लाल त्रोवतन बाल हवास मज, मिठ लाल दोरतन अच ज पेटकुन लगित बाल कैच रटने बापत पता। आपको पता है ना, जब भी कोई बॉलर कैच करने जाता है तो वो ऊपर से बॉल को देखता रहता है, तो ये कहानी है। ठीक है, इथे पे करान और आख नफरा बॉल शबीर लाल तो मिठ लाल दो रहते कथ कैच रटने बाबत बाल पत पत तेज रफ्तार मोटर कार नेतन मिठस कुनी जुट करे। ठीक, इसी में तेज तरार गाड़ी आती है, सोचे देवान स्टास गाड़ी एक तरफ गाड़ एक तरफ तो लाश बे तरफ, एक तरफ गाड़ी और एक तरफ से लाश, बाल रफ्तार कुनी क्रैक नीरत एंड ही इज आउट। ये तो यूस एंड ही इज आउट चुकमत इस्तेमाल, यानी कि वाकई तौर हसा गो मिठ माम यम दुनिया आउट। ठीक है, मिठ माम हसा गो यम दुनिया आउट, यानी कि एंड ही इज आउट गो यानी कि सारी कहानी से आउट हो गया। शेख मोहम्मद खनीफ सोबन जबरदस्त मैसेज दिसमस तो थोड़ा सा तंजिया मिजाज यानी कि थोड़ा सा मजाकिया अंदाज में ये लेसन लिखना आमुत, लेकिन इसमें जो मैसेज है दैट्स वेरी ब्यूटीफुल मैसेज। अस पज न जहाँ ते कह ते गेम या कह ते तुथ कह अमल सड़के मज बाग कर यम जोस या बे कंस हमसायस आजार वात या तकलीफ वात। तो हमेशा से अपने आप पे इंसान को हमेशा से डिसिप्लिन रहना बहुत ज़रूरी है। जान मैंने वैसे भी आपको बता दी थी। ठीक है, लोल बरुन को मोहब्बत करो दायर किन अंजन को सु चीज मेलन यमिच ना उम्मीद आस कि पतिम शाह पथ कुन गसन को खोचुन नागहनी बलाय के कुदरती आफत तो मोक गनीमत जानन को वक्तुक फायदे तुलन ईद करें गे खुशी मनावें तो अश त्रकरावने गे शरारत खसुन मश वटन गे ताब करुन तो कार अंजाम दिन को कह बड़ काम अंध वातनावें। ठीक, तो ये मकलान ये सोन इजुक चैप्टर। उम्मीद करो कि ये चैप्टर आइस तो वार पसंद आव तो समको एक बिक्स चैप्टर्स मस चैप्टर नंबर 11 आइस तो दिन दियो इजाजत खुदा।